شہر حیدرآباد میں کچھ مہینوں کے وقفے کے بعد پھر سے ایک بار قتل و غارت گری کے واقعات کا سلسلہ دوبارہ شروع ہو چکا ہے۔ دو دن پہلے پرانے شہر کے مادھنا پیٹ رام چندر نگر میں ایک راؤڈی شیٹر طارق علی الیاس بابو خان کو بیرحمانہ انداز میں ہلاک کر دینے کے بعد اسی نوعیت کا ایک اور تازہ واقعہ ویسٹ زون کے کلچمپرا پولیس اسٹیشن لمٹس میں بھی پیش آیا، جہاں ایک فارمر راؤڈی شیٹر کو بھی بابو خان سے بری حالت میں موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ مقتول راؤڈی شیٹر کی انیل لکھانی کی حیثیت سے شناخت کی گئی ہے اور وہ ضیا گڑے کا رہنے والا تھا، مگر اس کی جلی ہوئی باڈی 21 دسمبر جمعرات کی صبح کو کلچمپرا پولیس اسٹیشن لمٹس کے ایریا امام پورا میں موجودہ ایک کچرا کنڈی کے پاس دستیاب ہوئی۔ روزانہ کچرا صاف کرنے والے لوگ یہاں کچرے کی صفائی کا کام انجام دے رہے تھے، تبھی انیل لکھانی کی باڈی ملی اور پھر پولیس کو اس کی اطلاع دی گئی، جس کے بعد اے سی پی کلچمپرا محمد جاوید کے علاوہ دوسرے آفیسرس نے اسپاٹ پہنچ کر یہاں کا تفصیلی معائنہ کیا اور ساتھ میں کلوز ٹیم کو بھی طلب کیا۔ بعد میں پولیس کو تحقیقات کے دوران اس بات کا خلاصہ ہوا کہ مقتول انیل لکھانی کلچمپرا پولیس اسٹیشن کا فارمر روڈی شیٹر ہے، جو پہلے کئی ایک کرمنل کیسز جیسے کہ مرڈرس، ہاف مرڈرس وغیرہ کی وارداتوں میں ملوث تھا، جسے ریونج کے طور پر ہلاک کر دیا گیا کیونکہ اس نے سال 2014 میں گوپی نام والے ایک آدمی کا ہاف مرڈر کیا تھا۔ بس اسی وجہ سے ہی انیل کا کام تمام کر دیا گیا ہوگا، جسے 20 دسمبر چارشنبے کی رات کہیں دوسرے مقام پر پتھر سے حملہ کرنے کے بعد ہلاک کر کے اس کی لاش کو جلا دیا گیا۔ بعد میں کلچمپرا پولیس نے اس سلسلے میں ایک کیس بھی بک کر لیا اور یہ معلوم ہوا ہے کہ انیل کا کام تمام کرنے والے گوپی نے خود کو پولیس کے روبرو سرنڈر بھی کر لیا ہے۔ مزید تحقیقات جاری ہے۔ دن بدن اس طرح کے واقعات پیش آنے کے بعد سے شہریوں میں تشویش پائی جا رہی ہے اور ان وارداتوں کی روک تھام کے لیے ایک دو کا کام کرنا ضروری ہو چکا ہے۔ شاید اس کے بعد ہی قتل و غارت گری کا سلسلہ رکے گا۔ جس پر کیا کہنا ہے آپ سب کا، کامنٹ باکس میں ضرور جواب دینا۔